इमरान यकूब साहब, गुफ्तगू आपने भी सुनी मियाँ साहब की, कह रहे हैं कि कुर्बानियाँ तो दी हैं, पूरे फैमिली को भी साथ उन्होंने रख के कहा कि सब ने जेलें काटी हैं, हमारी कुर्बानियाँ हैं, तो उसका अंदाज़ा तो आप क्या कहेंगे इस पर? देखिए, इसमें कोई शक तो नहीं है कि अगर आप बात करें हमजा शहबाज की, तो हमजा शहबाज जो हैं शरीफ ख़ानदान में जब से आप देखें, जब भी मुश्किलात पड़ी हैं 99 से लेके, तो जब ये सब लोग बाहर भी चले जाते रहे हैं, तो हमजा वाहिद वो शख्सियत थे जो यहाँ पे मुश्किलात उन्होंने ना सिर्फ सारी बर्दाश्त की, जेलें काटी, तमाम पार्टी को भी संभाला और फैमिली के बिजनेस को भी संभाला। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, फिर रिसेंट पास्ट में अगर आप देखें तो मरियम नवाज़ और हमजा दोनों जो हैं उन्होंने जेल भी काटी, दोनों ने मुश्किलात का भी सामना किया। और इसमें कोई शक नहीं कि एक ऐसे वक्त में जिस वक्त ये कहा जा रहा था कि शायद मुस्लिम लीग नून ख़त्म हो गई है, उसमें वो जान नहीं रही, तो मरियम नवाज़ ने भी उसमें एक ना सिर्फ ये कि वो एक बूस्टर के तौर पे काम किया, बल्कि वो क्राउड पुलर साबित हुई और उन्होंने जलसे जुलूसों के ज़रिए से पार्टी के कारकुनों का खून जो है वो गरमाया। लेकिन मामला ये है इस वक्त के मुस्लिम लीग नून की बात नहीं, तमाम सियासी जमातें पाकिस्तान की जो है वो शख्सियत परस्ती की बिना पे चलती हैं। किसी भी सियासी जमात में आप मुस्लिम लीग नून में शरीफ बरादरान के बगैर कुछ नहीं कर सकते, पीपल्स पार्टी में भुट्टो फैमिली के बगैर कुछ नहीं कर सकते, तहरीक इंसाफ में इवन इमरान खान की मर्जी के बगैर कुछ नहीं कर सकते, जमीयत उलमा इस्लाम में मौलाना फजलुर रहमान साहब की मर्जी के बगैर कुछ नहीं हो सकता, MUM में पहले आपको पता है कि लंदन से जो खबर आती थी उसी पे इशारे पे सब कुछ होता था। तो ये अनफॉर्चुनेटली हमारा अलमिया ये है कि सियासी जमातें जो जमहूरियत की चैम्पियन बनती हैं, खुद उनके अपने अंदर जमहूरियत नहीं है, खुद उसमें एक ठीक ठाक आमरीयत है और उसमें जो पार्टी का सरबराह है, जो लीडर है, उसी की मर्जी चलती है। अच्छा इमरान साहब, सुबह 8 बजे से पोलिंग का अमल जो है वो शुरू हो चुका है और लोग जो है वो जौक दर जौक जो है वो घरों से निकल रहे हैं, वोट कास्ट कर रहे हैं और अब तक की जितनी भी सूरत हाल है वो आपके सामने है। आपको क्या लग रहा है कि टर्न आउट जो है वो कैसा रहेगा? देखिए, पहली बात तो ये है कि बड़ी अच्छी खुश आइंद बात है कि पुरअमन तरीके से, ओवरऑल पुरअमन तरीके से एक पोलिंग का अमल जारी है। कोई भी पूरे पाकिस्तान में इस वक्त तक कोई ऐसा वाक़या रिपोर्ट नहीं हुआ, खुदा न खास्ता, जिसमें कोई बड़ी प्रॉब्लम। बाकी रह गई टर्न ओवर की बात, तो टर्न आउट जो है मेरे ख्याल में अभी को बहुत इस तरह का नहीं है कि हम जिस पे बगले बजाएं और शादियाने बजाएं कि बहुत ज़्यादा टर्न आउट है। मुझे ऐसा लगता है कि अभी तक जो सूरत हाल है, टर्न आउट 45% 50% से ज़्यादा नज़र नहीं आता। लेकिन PTI जो है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसको इस टर्न आउट में मैं नहीं समझता कि बहुत ज़्यादा कामयाबी मिल सके। अगर उनका वोटर जो है, जो यूथ के वोट की वो बात करते हैं, जिस नए वोट की वो बात करते हैं और जिस 18 साल से 35 साल की उम्र तक के 5.5 करोड़ वोटर की बात की जाती है, अगर वो निकलेगा तो फिर टर्न आउट जो है वो 60-70% जाएगा। और उसमें मैं ये बीइंग अ फॉरवर्ड पॉलिटिक्स ये समझता हूँ कि अगर टर्न आउट जितना ज़्यादा होगा उतना इससे तहरीक इंसाफ को फ़ायदा हो सकता है। अच्छा इमरान साहब, अभी हमने बात कर रहे थे शरीफ फैमिली की। हमजा शहबाज के ओपोनेंट आलिया हमजा हैं, अब PTI की जानिब से चूँकि आज़ाद उम्मीदवार हैं, आप ये समझते हैं कि उस तरह से खुलकर कैंपेन हमजा शहबाज की जानिब से उस हल्के में नहीं की गई? क्या जीत का इतना ही यकीन था या फिर सूरत हाल कुछ और थी और वहाँ पर उस तरह से कैंपेन नहीं अपनी चला पाई उसी हल्के में स्पेसिफिकली? अच्छा, हमजा बड़ी मैं आपकी इस बात से मुत्तफिक नहीं हूँ। अच्छा, जितनी अच्छी कैंपेन हमजा शहबाज के उस हल्के में हुई है, शायद पूरे लाहौर में मुस्लिम लीग नून की किसी हल्के में नहीं हुई। हमजा शहबाज ने इस दफ़ा बड़ी साइंटिफिकली कैंपेन की है और आपको ये सुनकर हैरत होगी कि उन्होंने मुख्तलिफ जो MPs थे और मुख्तलिफ जो वो मुस्लिम लीग नून के कारकुन और लीडर जो इस दफ़ा टिकट जिनको नहीं मिले और लेकिन जिनका अवाम के साथ राब्ता है, अवाम में उनकी जो है अवाम तक रसाई है, वो और ख़ुद हमजा जो हैं वो ना सिर्फ ये कि वहाँ पे खुद कारकुनों को मिलते रहे हैं, बल्कि डोर टू डोर कैंपेन पे बहुत ज़्यादा इस दफ़ा जोर दिया। फिर गालिबन मीडिया कवरेज उस तरह से नहीं मिली जो हाईलाइट नहीं हो पाए। असल में देखें, अगर आप माजी की इंतहा बात की बात करें तो मियाँ नवाज शरीफ की गैर मौजूदगी में और मरियम नवाज के उस तरह से पब्लिक फिगर बनने से पहले
حمزہ جو تھے وہ مین فوکس ہوا۔ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ٹرن آؤٹ جو ہے وہ کیسا رہے گا؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ بڑی اچھی خوش آئند بات ہے کہ پرامن طریقے سے اوورآل پرامن طریقے سے ایک پولنگ کا عمل جاری ہے۔ کوئی بھی پورے پاکستان میں اس وقت تک کوئی ایسا واقعہ رپورٹ نہیں ہوا خدا نہ خواستہ جس میں کوئی بڑی پرابلم باقی رہ گئی۔ ٹرن اوور کی بات تو ٹرن آؤٹ جو ہے میرے خیال میں ابھی کو بہت اس طرح کا نہیں ہے کہ ہم جس پہ بغلیں بجائیں اور شادیانے بجائیں کہ بہت زیادہ ٹرن آؤٹ ہے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ابھی تک جو صورتحال ہے ٹرن آؤٹ 45% 50% سے زیادہ نظر نہیں آتا، لیکن پی ٹی آئی جو ہے پاکستان تحریک انصاف اس کو اس ٹرن آؤٹ میں نہیں سمجھتا کہ بہت زیادہ کامیابی مل سکے۔ اگر ان کا ووٹر جو ہے جو یوتھ کے ووٹ کی وہ بات کرتے ہیں، جس نئے ووٹ کی وہ بات کرتے ہیں اور جس 18 سال سے 35 سال کی عمر تک کے 5.5 کروڑ ووٹر کی بات کی جاتی ہے، اگر وہ نکلے گا تو پھر ٹرن آؤٹ جو ہے وہ 60-70% جائے گا، اور اس میں میں یہ بینگ اے فارورڈ پالیٹکس یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ٹرن آؤٹ جتنا زیادہ ہوگا اتنا اس سے تحریک انصاف کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ اچھا عمران صاحب، ابھی ہم نے بات کر رہے تھے شریف فیملی کی۔ حمزہ شہباز کے اوپوننٹ عالیہ حمزہ ہیں، اب پی ٹی آئی کی جانب سے چونکہ آزاد امیدوار ہیں، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح سے کھل کر کیمپین حمزہ شہباز کی جانب سے اس حلقے میں نہیں کی گئی؟ کیا جیت کا اتنا ہی یقین تھا یا پھر صورتحال کچھ اور تھی اور وہاں پر اس طرح سے کیمپین نہیں اپنی چلا پائے اسی حلقے میں اسپیسیفکلی؟ اچھا حمزہ میں آپ کی اس بات سے متفق نہیں ہوں۔ اچھا، جتنی اچھی کیمپین حمزہ شہباز کے اس حلقے میں ہوئی ہے شاید پورے لاہور میں مسلم لیگ نون کی کسی حلقے میں نہیں ہوئی۔ حمزہ شہباز نے اس دفعہ بڑی سائنٹیفکلی کیمپین کی ہے، اور آپ کو یہ سن کر حیرت ہوگی کہ انہوں نے مختلف جو ایم پی ایس تھے اور مختلف جو وہ مسلم لیگ نون کے کارکن اور لیڈر جو اس دفعہ ٹکٹ جن کو نہیں ملے اور لیکن جن کا عوام کے ساتھ رابطہ ہے، عوام میں ان کی جو ہے عوام تک رسائی ہے، وہ اور خود حمزہ جو ہیں وہ نہ صرف یہ کہ وہاں پہ خود کارکنوں کو ملتے رہے ہیں بلکہ ڈور ٹو ڈور کمپین پہ بہت زیادہ اس دفعہ زور دیا۔ پھر غالباً میڈیا کوریج اس طرح سے نہیں ملی جو ہائی لائٹ نہیں ہو پائے۔ اصل میں دیکھیں اگر آپ ماضی کے انتخابات کی بات کریں تو میاں نواز شریف کی غیر موجودگی میں اور مریم نواز کے اس طرح سے پبلک فگر بننے سے پہلے حمزہ جو تھے وہ مین فوکس ہوا۔ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ٹرن آؤٹ جو ہے وہ کیسا رہے گا؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ بڑی اچھی خوش آئند بات ہے کہ پرامن طریقے سے اوورآل پرامن طریقے سے ایک پولنگ کا عمل جاری ہے۔ کوئی بھی پورے پاکستان میں اس وقت تک کوئی ایسا واقعہ رپورٹ نہیں ہوا خدا نہ خواستہ جس میں کوئی بڑی پرابلم باقی رہ گئی۔ ٹرن اوور کی بات تو ٹرن آؤٹ جو ہے میرے خیال میں ابھی کو بہت اس طرح کا نہیں ہے کہ ہم جس پہ بغلیں بجائیں اور شادیانے بجائیں کہ بہت زیادہ ٹرن آؤٹ ہے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ابھی تک جو صورتحال ہے ٹرن آؤٹ 45% 50% سے زیادہ نظر نہیں آتا، لیکن پی ٹی آئی جو ہے پاکستان تحریک انصاف اس کو اس ٹرن آؤٹ میں نہیں سمجھتا کہ بہت زیادہ کامیابی مل سکے۔ اگر ان کا ووٹر جو ہے جو یوتھ کے ووٹ کی وہ بات کرتے ہیں، جس نئے ووٹ کی وہ بات کرتے ہیں اور جس 18 سال سے 35 سال کی عمر تک کے 5.5 کروڑ ووٹر کی بات کی جاتی ہے، اگر وہ نکلے گا تو پھر ٹرن آؤٹ جو ہے وہ 60-70% جائے گا، اور اس میں میں یہ بینگ اے فارورڈ پالیٹکس یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ٹرن آؤٹ جتنا زیادہ ہوگا اتنا اس سے تحریک انصاف کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ اچھا عمران صاحب، ابھی ہم نے بات کر رہے تھے شریف فیملی کی۔ حمزہ شہباز کے اوپوننٹ عالیہ حمزہ ہیں، اب پی ٹی آئی کی جانب سے چونکہ آزاد امیدوار ہیں، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح سے کھل کر کیمپین حمزہ شہباز کی جانب سے اس حلقے میں نہیں کی گئی؟ کیا جیت کا اتنا ہی یقین تھا یا پھر صورتحال کچھ اور تھی اور وہاں پر اس طرح سے کیمپین نہیں اپنی چلا پائے اسی حلقے میں اسپیسیفکلی؟ اچھا حمزہ میں آپ کی اس بات سے متفق نہیں ہوں۔ اچھا، جتنی اچھی کیمپین حمزہ شہباز کے اس حلقے میں ہوئی ہے شاید پورے لاہور میں مسلم لیگ نون کی کسی حلقے میں نہیں ہوئی۔ حمزہ شہباز نے اس دفعہ بڑی سائنٹیفکلی کیمپین کی ہے، اور آپ کو یہ سن کر حیرت ہوگی کہ انہوں نے مختلف جو ایم پی ایس تھے اور مختلف جو وہ مسلم لیگ نون کے کارکن اور لیڈر جو اس دفعہ ٹکٹ جن کو نہیں ملے اور لیکن جن کا عوام کے ساتھ رابطہ ہے، عوام میں ان کی جو ہے عوام تک رسائی ہے، وہ اور خود حمزہ
جو ہیں وہ نہ صرف یہ کہ وہاں پہ خود کارکنوں کو ملتے رہے ہیں بلکہ ڈور ٹو ڈور کمپین پہ بہت زیادہ اس دفعہ زور دیا. پھر غالباً میڈیا کوریج اس طرح سے نہیں ملی جو ہائی لائٹ نہیں ہو پائے. اصل میں دیکھیں اگر آپ ماضی کے انتخابات کی بات کریں تو میاں نواز شریف کی غیر موجودگی میں اور مریم نواز کے اس طرح سے پبلک فگر بننے سے پہلے حمزہ جو تھے وہ مین فوکس ہوا